अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, ताहियात कायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पाकिस्तान वापस आ चुके हुए हैं। उनके वकला मुख्तलिफ अदालतों के अंदर पेश हो रहे हैं। उनके केसेस के हवाले से वो क्या कार्रवाई चल रही है, क्या उनको रिलीफ मिल रहा है, पंजाब हुकूमत ने कौन सा सेक्शन इस्तेमाल करके उनको रिलीफ दिया है, एक जो उनको सजा हुई थी अल-अदलिया केस के अंदर उसको मुअत्तल किया है, उसके पीछे हकाइक क्या है, इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे प्रोग्राम के अंदर। साथ साथ नाज़रीन, जो है एक तरफ हम देख रहे हैं कि सियासी मंजरनामे के ऊपर तब्दीली आ रही हैं, लेकिन जो आम आवाम है पाकिस्तान की, उनके मसाइल के अंदर कोई कमी नहीं है। गैस की कीमतों के अंदर जो होश इजाफा होने जा रहा है नाज़रीन, आप परसेंटेज भूल जाएंगे। वो हिसाब किताब हम लगा रहे हैं कि वो कितने सौ परसेंट है, 300, 400, 500। अली मलक हमारे नुमाइंदे हैं, उनके पास काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं इस हवाले से, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। फलस्तीन के अंदर जो इस वक्त हालात वाक़ियात बने हुए हैं, अमेरिका एक तरफ एक बात करता है, ऑन ग्राउंड क्या इस वक्त मामला हैं। 5000 से ज्यादा वहां पे शहादतें हो चुकी हुई हैं, और इस वक्त जो सीज है गजा का वो जारी है। आने वाले दिनों के अंदर वहां पे क्या डेवलपमेंट होगी उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन जो आज हमारी सबसे पहली स्टोरी है, ज़ाहिर नाज़रीन, जिस दिन से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद पाकिस्तान के अंदर वापस आए हैं, पाकिस्तान सियासी मंजरनामा है वो तब्दील हो रहा है हर गुजरते दिन के साथ। आज भी जब मैं देख रहा था थोड़ी देर पहले, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब अदालत के बाहर, उनसे पूछा गया जनाब आला इलेक्शन के हवाले से क्या आपका प्लान है। उन्होंने कहा जी हमने तो इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दिया है लाहौर के जलसे के साथ ही। अब पंजाब के ऊपर सबकी नजर है। पंजाब के अंदर जाहिर है एक जो पंजाब का सियासी मंजरनामा है, वहां पे एक नई जो पार्टी है वो मार्ज़े वजूद में आ चुकी हुई है। शुरू में तो चौधरी गुलाम हुसैन साहब का ये ख्याल था और हसन अयूब का भी ये ख्याल था, मैं भी उसमें शामिल था, कि आईबीपी जो है वो बस एक साइड किक के तौर पर रहेगी सियासी मंजरनामे के ऊपर। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं, पिछले दिनों जो है आपने देखा कि जो हबीब साहब हैं पीटीआई के, वो उन्होंने ज्वाइन किया। अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा कि 3-4 खवातीन है साहब का पीटीआई के साथ उनका ताल्लुक है, मेंबर नेशनल असेंबली, मेंबर सूबाई असेंबली, वो भी शामिल हो रही हैं। जो इतलात आ रही हैं चौधरी साहब, वो ये हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जहांगीर खान तरीन साहब जिस तरीके से वो ऑपरेट करते हैं, उनके पास जहाज भी है, उनके पास हेलीकॉप्टर भी है। आप देख रहे हैं कि जब भी जहां पे मीटिंग्स होती हैं माशाल्लाह जबरदस्त बैठने का इंतजाम होता है, पीछे लॉन भी होता है। जो लोग वहां पे उनके सोफों के ऊपर जाके बैठते हैं, वो काफी अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करते हैं, और उनके चेहरों के ऊपर काफी हम देखते हैं कि वो तरोताजगी भी आ जाती है। ख्वाजा नसीर अगर हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर के अंदर, ये जो आज ज्वाइनिंग हुई है डिफरेंट खवातीन की, तो उनसे पहले इसी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं कि हुआ क्या है, कब से ये लोग राब्ते में थे। और इनमें से अभी खबरें में देख रहा था कि एक आध जो है मेंबर, शायद वो तो मफरूर भी थी, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर भी थी किसी केस के अंदर। उस हवाले से क्या सवाल हुआ प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। ख्वाजा नसीर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अच्छा ये बताइएगा कि ये अचानक ये डेवलपमेंट हुई है वहां पे, या कुछ दिनों से ये सारे मामला चल रहे थे? खासतौर पर अंदलीब अब्बास साहिबा जो हैं, उनके हवाले से कुछ खबरें थी कि उनके ऊपर केस भी था और वो मतलूब भी थी पुलिस को, अदालतों को। जी ख्वाजा साहब। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। आज लाहौर में जो आईबीपी के अंदर 3 खवातीन की ज्वाइनिंग हुई है, तीनों खवातीन अपने अपने सियासी पस मंजर को लेकर पीटीआई के लिए नहायत अहमियत की हामिल थी। इनमें सबसे अहम जो ज्वाइनिंग है वो अंदलीब अब्बास की है, कौमी असम्बली की रुकन भी रही। पंजाब में इमरान खान की और तहरीक इंसाफ की स्पोक्स पर्सन थी, इंतहाई वोकल किस्म की स्पोक्स पर्सन थी। और डॉक्टर यासीन राशिद जो कि प्रेसिडेंट थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब की, उनके साथ यानी कि ये कह सकते हैं कि ये दोनों एक खवातीन जो है एक लंबे अरसे से इकट्ठी थी, ज्वाइंट थी। और 9 मई के अंदर भी बाकायदा तौर पे अंदलीब अब्बास उस दिन भी लाहौर में मौजूद थी, और बड़े बोल्ड तरीके से उस दिन भी इन्होंने मीडिया से टॉक्स की। इनका कहना था कि इस वक्त जो एक जुल्म है वो पीटीआई भी किया जा रहा है। इसके बाद जो दूसरी खातून रहनुमा जिन्होंने ज्वाइन किया वो 2 मरतबा पंजाब असम्बली की रुकन बनी, सादिया सुहेल राना, लाहौर से इनका ताल्लुक था। और इनके बारे में इतलात मौसूल हो रही थी कि डॉक्टर मुराद राज जो कि पीटीआई के साबिक सूबाई वजीर थे, उनके साथ इन्होंने पहले ही ताल्लुक बनाया हुआ था आईपीपी में ज्वाइन करने से पहले, और इन्होंने भी आज ज्वाइन किया। तीसरी अहम तरीन शख्सियत जो खातून शख्सियत जिन्होंने ज्वाइन किया वो सुमेरा बुखारी थी। इनकी वालदा सनोनी बुखारी जो है वो एक लंबे अरसे तक पीटीआई पंजाब की प्रेसिडेंट रही हुई थी। ओवरऑल जो सिचुएशन यहाँ पर ज्वाइनिंग के बाद
جہاں پر میڈیا ٹاکس کرنے کی کوشش کی، سوالوں کے جواب سوالات پوچھے گئے اور سب سے زیادہ سوالات اندریب عباس سے پوچھے گئے، اور اسی بات پہ پوچھا گیا کہ آپ تو وہ لوگ تھے جو کہ سابق چیئرمین تحریک انصاف اور سابق وزیر اعظم کے موقف کو درست مانتے تھے اور اس موقف کو آگے لے کے چاہ رہے تھے، اس کے ٹارچ بیرر تھے۔ اس پر اندریب عباس کا یہ کہنا تھا کہ کوئی بھی شخص یا کوئی بھی پارٹی ملک سے زیادہ اہم نہیں ہے، ہمارے لیے سب سے بڑی جو ہم نے سیاست کی وہ ہماری سیاست پاکستان اور عام آدمی کے لیے تھی۔ اس وقت ملک جن حالات سے دوچار ہے، ہم نے عام آدمی کے پاس جانا ہے اور عام آدمی کی سیاست جو ہے وہ کرنی ہے۔ لیکن اوور آل جو تلخ سوالات ہوئے اندریب عباس صاحبہ سے، انہوں نے کسی بھی سوال کا جواب دینے سے گریز کیا، صرف اور صرف ان کا یہ کہنا تھا کہ میں آئی پی پی میں بھی آئی ہوں تو یہاں پر آنے کا مقصد بھی پاکستان کے لے مین کے لیے کچھ نہ کچھ معاشی طور پر اسے ریلیف دلوانا ہے، اگر میں یہاں پر وہ مقصد حاصل نہیں کر سکی تو پھر یہ کوئی میری حتمی جماعت نہیں ہوگی۔ لیکن جو 9 مئی کے واقعات ہیں، چیئرمین تحریک انصاف کے ساتھ ان کی قربت رہی، تحریک انصاف کا جس طریقے سے وہ ایک اسپوکس پرسن تھی اور جو ان کے وہ تمام تر 9 مئی سے پہلے کے تمام تر سین سے، اس حوالے سے انہوں نے کچھ زیادہ ان ڈیٹیل میں جانے کی کوشش نہیں کی۔ جب رانا جو کہ 2 مرتبہ پنجاب اسمبلی کی رکن رہی، انہوں نے 9 مئی کے واقعات کو کنڈیم کیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ملک ہمارا ہے، یہ ادارے ہمارے ہیں اور اس قسم کے واقعات کو میں کنڈیم کرتی ہوں۔ اچھا چلیں حسن، آپ اس کے اوپر کامنٹ کر لیں، ڈیولپمنٹ بعد میں ہم اس کے اوپر بات بھی کریں گے اور سوال کرنا چاہ رہے ہیں آپ سوال بھی کر لیں۔ ہاں جی، خواجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آئی پی پی کے بارے میں تو یہ تاثر تھا کہ وہ کوئی زیادہ جو ہے وہ مقبول نہیں ہو سکی عوام کے اندر۔ کافی لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ ایک پی ٹی آئی ٹوٹ کر ضرور ایک نئی جماعت بن رہی ہے لیکن اس کے پاس ووٹ بینک نہیں ہے۔ تو جو جتنی بھی خواتین آج جو شامل ہوئی ہیں یہ تو تمام ریزرو سیٹس والی ہیں، تو پھر انہوں نے کیا سوچا کہ کیوں کر آئی پی پی میں وہ آ رہی ہیں، جبکہ اگر اس کے پاس نشستیں نہ آئیں تو پھر اس کے بعد تو انہوں نے تو اسمبلی تک پہنچنا ہی نہیں ہے۔ اور جس طرح بتا رہی ہیں کہ یہ نجمہ صاحبہ جو ہے وہ 2 مرتبہ رکن صوبائی اسمبلی رہ چکی ہیں، اندریب عباس صاحبہ سابق رکن قومی اسمبلی ہیں، تو ایک نمبر تو لینا پڑے گا، یعنی اسمبلی میں چاہے پروونشل ہو چاہے جو ہے قومی اسمبلی ہو، نیشنل اسمبلی، تو تبھی ان کی آگے ریزرو سیٹ کے اوپر۔ جی حسن بھائی، بات آپ کی بالکل درست ہے، اور یہ تمام جو یہاں پہ صحافی موجود تھے آئی پی پی کے آفس میں وہ یہی ڈسکشن ہم سب بھی کر رہے تھے، اور بعد میں ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ بھی ہمارے پاس آگے بیٹھی رہی، اور یہ گفتگو یہی رہی کہ یہ تمام تر تو وہ لوگ ہیں جو کہ ریزرو سیٹس پر مثلاً سعدیہ سہیل رانا کا 2 مرتبہ ایم پی اے منتخب ہوئی تو وہ ایک ریزرو سیٹ کا نتیجہ تھی۔ اندریب عباس اگر قومی اسمبلی میں گئی تو وہ ایک ریزرو سیٹ کا نتیجہ تھی۔ سمیرہ بخاری اگر صوبائی اسمبلی تک پہنچی تو یہ ایک ریزرو سیٹ کا نتیجہ تھی۔ لیکن دوسری جانب آج مسلم لیگ نون بلوچستان سے بھی کچھ لوگوں نے آئی پی پی کو جوائن کیا ہے، اور ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان جو اور یہاں پر اون چودھری موجود تھے، ان کا یہ کہنا تھا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے اس طرف آ رہے ہیں وہ تو آ ہی رہے ہیں، ہم اس کے ساتھ ساتھ بڑے سرپرائز بھی دیں گے۔ اوور آل ایک جو پکچر اس وقت کلیئر ہو رہی ہے کہ وہ تمام لوگ جو کہ ایک پولیٹیکل پرسنالٹیز تھے، پولیٹیکل ورکر تھے، اب ذہنی بات ہے کہ 4 ماہ گزر چکے ہیں 9 مئی کے واقعات کو، جن پر مقدمات تھے وہ اس وقت آئی پی پی کے رہنماؤں سے رابطے میں بھی ہیں، اور جن کے کیسز لو اسکیل کیسز ہیں اور وہ پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے آئی پی پی کا ایک پلیٹ فارم جو ہے وہ اویلیبل پلیٹ فارم ہے۔ یعنی 9 مئی کی ڈرائی کلیننگ ہے یہ آئی پی پی؟ خواجہ صاحب جی کیا 9 مئی کی ڈرائی کلیننگ ہے آئی پی پی؟ میں آواز آپ کی کلیئر نہیں مجھے آ سکتی، میں سوال یہ کر رہا ہوں، خواجہ آصف صاحب وہ پوچھ رہے ہیں، حسن کا یہ خیال ہے کہ ان کو سوال آپ سے سوال ہے کہ جو 9 مئی کے اندر جو بھی لوگ جو مطلوب تھے، ایکیوز تھے، ان کے لیے ڈرائی کلیننگ کا کام کر رہی ہے آئی پی پی؟ اصل میں یہ تو اب آپ ہیں، خاور گھمن صاحب ہیں، چودھری صاحب ہیں، اور میں رپورٹر ہوں، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ لگ ایسے ہی رہا ہے۔ لانڈری شاپ چودھری غلام حسین صاحب بھی آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں، کامنٹ بھی کرنا چاہتے ہیں۔ خواجہ صاحب میرا خیال ہے یہ جو استحکام پاکستان پارٹی ہے، ان کی اسمپشن یہ ہے، ان کا اندازہ مفروضہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی بطور پارٹی اور اس کے چیئرمین بطور لیڈر وہ اگلے الیکشن میں فیلڈ میں نہیں ہوں گے، ایک کو لمبی سزا ملے گی اور پارٹی کو بین کر دیا جائے گا، تو ہم پی ٹی آئی کی ریپلیسمنٹ ہوں گے، اور لوگ چونکہ پی ڈی ایم کی حکومت والے لوگوں سے بہت متنفر ہیں اور اس کا ڈیلی بیسس پر اظہار بھی ہو رہا ہے، تو ہم ان کو مقابلہ دیں گے
اور ممکن ہے کہ ہم ایک بڑی پارٹی کے طور پر پنجاب میں اور باقی جگہوں پر ابھریں. وہ اس پر کام کر رہے ہیں. وہ یعنی میں نے جو ان کا ایک پیٹرن دیکھا ہے اور جو بھی پی ٹی آئی کو چھوڑ رہا ہے انہی کی طرف رخ کر رہا ہے. بہت تھوڑے لوگ ہیں جو دوسری کسی طرف گئے ہیں. یہ بالکل آپ کا انالیسس بالکل درست ہے، اور اب تک کی جو پکچر کلیئر ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک تو موجود ہے، لیکن اب مائنس سے سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پی ٹی آئی مائنس جو ہے وہ ووٹ بینک کس طریقے سے اٹریکٹ کیا جاتا ہے، اس ووٹ بینک کو کون سی ایسی پرسنالٹی ہے. بہت شکریہ آن گراؤنڈ جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے حوالے سے بات کرنے کے لیے. اچھا حسن، میں آپ کے پاس یہ بتائیے گا، ظاہر ہے آج بھی میں دیکھ رہا تھا بڑے بڑے اسلوب کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوئی وہاں پہ محترم نواز شریف صاحب کے ساتھ. میں تو جب ہی ایکسپیکٹ کر رہا تھا چلیں آپ نے مشافہ ہی کیا. اچھا یہ بتائیے گا کہ نون لیگ کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے آئی پی پی کے حوالے سے؟ وہ تھریٹن فیل کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ملیں گے؟ علی زیدی کا تو یہ خیال ہے کہ آئی پی پی ول ورک ایز اے بی ٹیم آف پاکستان مسلم لیگ نون. جہاز کی خبریں جو کل بھی آپ سے ذکر ہوا تھا، تو نون لیگ کے اندر آپ کے انسائڈ سورسز ہیں نون لیگ کے اندر، وہ آئی پی پی سے تھریٹنڈ ہے، دوست ایز ایکسپیکٹ ان کو کر رہے ہیں؟ آنے والے دنوں کے اندر ان کے ساتھ ان کا اتحاد ہوگا حکومت میں؟ کیا انڈرسٹینڈنگ ہے آپ کی؟ دیکھیں ابھی کوئی بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، گو کہ ان کے آپس میں رابطے ضرور موجود ہیں. یہ میری خبر ہے، یہ کوئی مسلم لیگ نواز والے نہ یہ خبر مجھے دیتے ہیں، نہ انہوں نے دینی ہے، نہ آئی پی پی نے اس بات کو ماننا ہے، نہ مسلم لیگ نواز نے اس بات کو ماننا ہے. لیکن حقیقت یہی ہے کہ ان کے آپس میں رابطے ضرور موجود ہیں اور رابطے ہونے بھی چاہیے سیاسی جماعتوں کے درمیان میں. دیکھیں رائیول جو ہے نا اس ٹائم مسلم لیگ نواز کی ایک ہی جماعت ہے اور اس کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے اندر. تو پنجاب میں اگر تو پاکستان تحریک انصاف مقابلے میں آئی تو ان دونوں ہی جماعتوں کے درمیان کمپٹیشن ہونا ہے. آئی پی پی کے ساتھ موسٹ لائکلی ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے، لیکن ابھی یہ کہنا قبل اس وقت ہے. ہو سکنا میں یا ہونے جا رہی ہے اس میں بڑا جو ہے وہ فرق ہے. تو ابھی بنیادی طور کے اوپر آپ یہ دیکھیں کہ آئی پی پی از نو تھریٹ فار پاکستان مسلم لیگ نواز، لیکن ایک قسم کی پاکستان مسلم لیگ نواز اس کو دیکھ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ٹوٹنے کے بعد جو پارکنگ ہے وہ پارکنگ کے طور پر آپ اس کو دیکھیں کہ جو لوگ اور یہ بھی حتمی بات نہیں ہے، یعنی کیونکہ آئی پی پی کے مستقبل روشن کہنا اس وقت اٹس ٹو ارلی. تو آئی پی پی نے اگر کچھ نشستیں لی بھی تو وہ اسی طریقے سے ہوں گی کہ یا تو کوئی الیکٹیبلز ان کے پاس آ جائیں یا وہ کسی جگہ پر مسلم لیگ نواز کے ساتھ اپنا الائنس بنا لے. ادروائز اس ٹائم ان کے پاس جو قومی اسمبلی کی یا صوبائی اسمبلی کی نشستیں حاصل کرنے کا ہدف جو ہے وہ ویسے تو پروجیکٹ کر رہے ہیں بہت زیادہ سیٹیں، لیکن میرے خیال سے 4-5 سیٹوں سے زیادہ نہیں ہوگا. اچھا جو غلام حسین صاحب آپ پرانا جانتے ہیں، ترین خان جہانگیر جو ترین خان صاحب ہیں ان کو، وہ ہی از اے ویری اسمارٹ آپریٹر. ان کو پتا ہے وہ پولیٹیکلی کیا کرنا ہے اور اپنے ریسورسز کو بڑے اچھے انداز سے وہ چینلائز کرتے ہیں. آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کیونکہ میں ایک آدھ تبصرہ سن رہا تھا سوشل میڈیا کے اوپر، اخبارات کے اندر بھی پڑھ رہا تھا کہ جو ایک پلان بن رہا ہے، جو منظرنامہ سیاسی منظرنامہ ڈیولپ ہو رہا ہے، جو نئی حکومت بنے گی جنوری کے اندر، جو انتخابات الیکشن کمیشن اناؤنس کیے ہوئے ہیں، ایک چونچو کا مربع ہوگا، اس میں جو بندر بانٹ ہوگی سیٹوں کی، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے پاس وہ سادہ اکثریت نہیں ہوگی، اور اس میں جو ہے آئی پی پی کو ایک مناسب حصہ دیا جائے گا. آپ کا کیا خیال ہے؟ خبر کیا ہے؟ تجزیہ کیا ہے؟ جی چو صاحب. ایک تو بات ہے کہ جہانگیر ترین ایک کاروباری شخصیت ہے اور ان کا ایک اپنا لمبے طور تعلقات ہے، وسیع تعلقات. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کی جو پہلی ملاقات ہوئی تھی اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے، تو وہ ان کے ساتھ ہی گئے اور انہوں نے جاگنگ ٹریک پہنا ہوا تھا تو حیران ہو گئے. یعنی اس وقت جنرل صاحب بھی اور ان کے ساتھ جو دوسرے ساتھی تھے کہ وہی خان صاحب اتنا سیریسلی لیتے ہیں ہماری میٹنگ کو کہ اپنا واک کرتے کرتے ادھر آ گیا. یعنی وہ تو سائڈ پر ایک بات ہے. تو جہانگیر ترین جو ہے اپنے انڈسٹریل بیس کی بنیاد پر، اپنے پیسے کی بنیاد پر، اپنے ذمہ داری کی بنیاد پر اور اپنے تعلقات کی بنیاد پر اپنے ایک نمایاں مقام رکھنے والی شخصیت ہے، اور ان کا پاکستان میں تمام حلقوں میں ایک تقریباً احترام بھی پایا جاتا ہے.
اگر لوگ ان کی طرف جا رہے ہیں تو یہ بلا وجہ نہیں، لیکن ان کا مقابلہ جو نظر آ رہا ہے وہ ابھی ایک بہت بڑے تجزیہ نگار ہے، ہمارا تو سب کے ساتھ احترام کا رشتہ، انہوں نے کہا جی وہ آپ کے جو تاحیات قائد ہیں میاں محمد نواز شریف سابق وزیر اعظم، وہ تو پاکستان میں آئے ہی وزیر اعظم کا حلف اٹھانے ہیں، وہ کوئی انہوں نے الیکشن کا کسی مقدمے کا اور کہا دفاع کرو جی، وہ کوئی چیز نہیں، انہیں بڑی کنوینئنٹلی، میں تو حیران ہوں کہ آپ نے ان کا یہ بیان جو ہے یہاں شو میں کیوں نہیں شامل کیا۔ ویسے چودھری غلام حسین صاحب برا مت منائیے گا، ہمیں حسن ایوب کافی عرصے سے یہ بتا رہا ہے کہ جناب اعلیٰ بڑے زور انداز سے آ رہے ہیں، بڑے طاقتور انداز سے وہ پاکستان کے اندر آ رہے ہیں، کوئی روک رکاوٹ نہیں ہو رہی۔ آپ اس وقت سیریس نہیں لے رہے تھے حسن ایوب کی باتوں کو، اب تو ان کو مختلف انداز سے نامزد وزیر اعظم محترم نواز شریف صاحب کو مانا جا رہا ہے، تو ظاہر ہے ان کی پارٹی موجود ہے پنجاب کے اندر اور وہ وہاں سے سیٹیں میٹیں جو بھی ہیں ان کو مل جائیں گی۔ اچھا پروٹوکول بھی لیکن وہ لوکل کا کی کرنا دے، اور میں حسن کو لوگ بہت ہیں چوہدری صاحب، فکر نہ کریں لوگوں کی۔ وہ انڈیا کو امپورٹ کرنے دے یا ملائیشیا تو نہ انڈیا سے نہ ملیشیا سے، پاکستان سے، پاکستان سے، اسلام آباد سے، لاہور سے، کراچی سے، گجرات سے، فیصلہ آباد سے۔ اچھا حسن ایوب آگے بڑھتے سیالکوٹ سے، بتائیے گا یہ جو ایک تاثر بنتا جا رہا ہے، دو لگانا تھا لگا لیا، نظر آ گیا سب کو، جس طرح ایک پی ڈی ایم کی حکومت ایک ظاہر ہے اس کے اندر حصہ بقدر جسا ملا، ایک کھچڑی پکائی گئی، ایک چوچو کا مربع تھا۔ مختلف لوگوں کا یہ خیال ہے، میڈیا کے اوپر آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ آئندہ جو حکومت بنے گی کسی کو سادہ اکثریت نہیں ملے گی، ایک مخلوط حکومت بننے جا رہی ہے، ظاہر ہے اس میں جو ہے نون لیگ کا ایک لیڈنگ کردار ہوگا، باقی بھی سارے، لیکن سادہ اکثریت نہیں ملے گی۔ نون لیگ کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے؟ کیا وہ 171 سیٹیں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ نہیں کمال کرتے ہیں، ارلی کیا الیکشن تو ابھی ہونے والے ہیں، نہیں الیکشن جب اناؤنس ہوں گے، الیکشن کے بعد جب الیکشن کیمپین سٹارٹ ہوگی، مومنٹم دیکھیں گے، کون سی جو پارٹی ہے اس کے جلسوں کو دیکھیں گے کیسے جلسے چل رہے ہیں، پھر بات یہ ہے کہ کس جماعت کی کس صوبے میں کتنے بڑے جلسے ہو رہے ہیں، کس کے پاس کون سے جو ہے امیدوار ہیں، تبھی آپ پروجیکٹ کرتے ہیں کہ یہ امیدوار مضبوط ہے، یہ کمزور ہے، اور کئی دفعہ اس طرح یہاں پہ ایک منٹ حسن، یہاں پہ ماشاءاللہ آپ لوگ، آپ کو، مجھے، چودھری غلام حسین صاحب کو اس لیے سن رہے ہوتے ہیں کہ ہم ایک اسیسمنٹ دیتے ہیں، تو میں آپ کی یہ اسیسمنٹ پوچھ رہا ہوں، آپ کی اسیسمنٹ میں، یا آپ اس وقت کہہ رہے ہیں کہ آپ اس وقت کسی بھی اسیسمنٹ دینے کے حوالے سے، میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں اسیسمنٹ دے سکوں، لیکن مجھے یقین ہے کہ مسلم لیگ نواز جو ہے وہ لیڈنگ پارٹی ہو کے طور پر ایمرج کرے گی، لیکن الیکشن کے بعد یہ چیز ان کے پاس ہوگی۔ جی اچھا چودھری غلام حسین صاحب، یہی سوال میں آپ کے پاس لے کے آتا ہوں، آپ ایک مخلوط حکومت دیکھ رہے ہیں جنوری 2024 کے اندر جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اور یا پھر آپ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کو اکثریت کے اندر دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، میں تو خواہشات گھوڑے دوڑان کا قائل نہیں ہوں، میں اسیسمنٹ کیا آپ کی؟ عوام کو آپ شکست نہیں دے سکتے، اور آپ جو مرضی کریں۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں ناظرین، آج آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ جو کیسز کے حوالے سے کاروائی ہوئی، حسین چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے کارسپونڈنٹ وہاں پہ موجود ہیں، زبردست کام کرتے ہیں، وال ٹو وال کوریج آپ کو جو ایئر وائی چینل کے اوپر ملتی ہے، کریڈٹ از آل ٹو حسن احمد صاحب۔ حسن بتائیے گا آج کی جو ساری کی ساری کاروائی ہوئی اس کو تھوڑا سمر کیجیے گا عام ناظرین کے لیے کہ کون سے کیسز تھے، کس کورٹ کے اندر کیا کاروائی ہوئی، اور آنے والے دنوں کے اندر آپ کیا دیکھ رہے ہیں ان کیسز کو کس طرح چلیں گے؟ جی بہت شکریہ۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس میں جو سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہیں، پہلے تو ان کی حفاظتی ضمانت چونکہ آج تک منظور ہوئی تھی، آج انہوں نے سرنڈر کرنا تھا، انہوں نے سرنڈر کیا، اور اس میں وہ توسیع بھی ہو گئی، اور وہ پرسوں تک معاملہ چلا گیا ہے، جمعرات تک، یعنی 26 اکتوبر تک۔ جہاں تک ان کی اپیلوں کا تعلق ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ 2021 میں جب سابق وزیر اعظم نواز شریف جب وہ پیش نہیں ہوئے تھے، مسلسل عدم پیشی پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی دونوں اپیلیں عدم پیروی پر خارج کر دی تھیں، اور ان کو آج بحال کرنے کی متفرق درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے۔ اور آج سب سے پہلے جب سماعت کا آغاز ہوا تو جس طرح چند روز قبل ہی آپ کو یاد ہوگا کہ جب سابق وزیر اعظم نواز شریف کی حفاظتی ضمانت ہوئی تھی تو مجھے یاد ہے چودھری غلام حسین صاحب نے کہا تھا کہ جو نیب ہے ان کا کردار بڑا عام ہے، اور نیب جو ہے وہ کیا کر رہا ہے، کوئی مخالفت نہیں کر رہا،
تو آج بھی یہ ساری جو سماعت تھی وہ نیب کے گرد ہی چل رہی تھی، اور آج پروسیکیوٹر جنرل نیب جو احتشام قادر صاحب ہیں وہ خود پیش ہو گئے۔ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ ہائی کورٹ میں پروسیکیوٹر جنرل بہت کم ہی پیش ہوتے ہیں، کوئی بڑا ہائی پروفائل کیس ہو، ان کو نوٹس ہو تو وہ پھر پیش ہوتے ہیں۔ عموماً ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل یا اسپیشل پروسیکیوٹر پیش ہوتے ہیں، یا ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل، جس طرح حسن بھائی بتا رہے ہیں۔ آج حسن بھائی بھی وہاں پر موجود تھے، انہوں نے بھی دیکھا، بڑی غیر معمولی جو ہے وہ سماعت تھی۔ غیر معمولی اس حوالے سے تھی کہ سب سے پہلے جو سیکیورٹی پاسز تھے وہ بنائے گئے تھے، اور یہ تھے 45 کہ 45 لوگ جو ہیں ان کے علاوہ کوئی بھی کمرہ عدالت میں نہیں آئے گا، لیکن ہم نے دیکھا کہ سینکڑوں لوگ جو ہے وہ آ گئے۔ ہمیں بھی کافی پریشانی ہوئی، ہمیں خبر دیتے ہوئے، ٹکٹ بناتے ہوئے بھی، اور جو ان کے اپنے وکلا تھے ان کو بھی کافی پریشانی ہوئی۔ جو عطا تارڑ ہیں انہوں نے بار بار منتیں کی، اور جو ان کے لوگ تھے جو اندر آ گئے تھے ان کو باہر کچھ کو نکالا، کچھ نہیں نکلے، سینکڑوں لوگ جو ہے وہ کمرہ عدالت میں تھے۔ مختصر یہ کہ جب آغاز ہوا تو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے آج جو صبح احتساب عدالت میں کارروائی ہوئی توشہ خانہ کیس کی، اس میں چونکہ سابق وزیراعظم نواز شریف صاحب جب پیش ہو گئے تو ان کو اشتہاری جو قرار دیا گیا تھا وہ معاملہ ختم ہو گیا، ان کے وارنٹ منسوخ ہو گئے اور ان کی عبوری ضمانت جو تھی وہ منظور ہو گئی۔ تو وہ معاملہ ہائی کورٹ کے سامنے رکھا اور یہ بتایا کہ ان کا جو توشہ خانہ کیس میں اشتہاری ہونے کا جو سٹیٹس تھا وہ ختم ہو گیا ہے، اور اب معاملہ چونکہ معمول پر آ گیا ہے، معمول کی کارروائی جو ہے وہ احتساب عدالت میں ہوگی۔ ایک بڑا انٹرسٹنگ وہاں پہ ریمارکس ہمیں سننے کو ملے جسٹس میاں گل حسن صاحب کی طرف سے کہ یہ وہی نیب ہے جس کو ہم 4 سال پہلے یا 5 سال پہلے سن رہے تھے، یہ کیا بات ہوئی تھی؟ جی بالکل، یہ آغاز میں ہی چیف جسٹس اور جسٹس میاں گل نے نیب سے کہا کہ آپ کا کیا سٹانس ہے، کیا موقف ہے کہ حفاظتی ضمانت جو ہے وہ چل رہی ہے، سزا کے خلاف جو اپیلیں وہ بحال کرنے کا بھی معاملہ سامنے آ گیا ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ اس پر نیب نے کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، نہ ہی ہم حفاظتی ضمانت کی مخالفت کرتے ہیں، نہ ہی ہم نواز شریف صاحب کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، اور نہ ہی جو ان کی اپیلیں جو بحال ہونے جا رہی ہیں، جو متفرق درخواستیں ہیں، نہ ہم ان کی مخالفت کرتے ہیں۔ اس پر جسٹس میاں گل حسن جو ہے وہ پہلے تو برہم ہوئے، انہوں نے کہا کہ اگر آپ کسی چیز کی مخالفت نہیں کر رہے تو پھر تو یہ کیس ہی ختم ہو گیا، پھر ہم فیصلہ کر لیتے ہیں، چیئرمین نیب سے آپ ہدایات لے لیں اور ہم اس پر فیصلہ کر لیں۔ پھر ساتھ ساتھ جسٹس میاں گل نے یہ بھی کہا کہ نیب کے پاس تو خود بھی اختیار ہوتا ہے کہ اگر کوئی وہ ریفرنس واپس لینا چاہتے ہیں یا کوئی کیس ختم کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ وہ کر لیں اور ہمیں بتا دیں، پھر ہم یہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارا وقت جو ہے وہ کیوں ضائع کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے جو 5 سال پہلے جو سزا معطل کی تھی وہ اس وقت کے جو ظاہر چیف جسٹس اطہر مین اللہ جو کہ اس وقت چیف جسٹس تو نہیں تھے لیکن ان کے ساتھ بینچ میں جسٹس میاں گول تھے، جب انہوں نے ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا معطل کی تھی وہ انہوں نے ریکال کیا اور جسٹس میاں گول نے کہا کہ میرے پاس جو ہے وہ 5 سال پہلے یہ کیس آیا تھا، ہم نے سزا معطل کی تھی اور اب یہ دوبارہ آ رہا ہے، لیکن اب جو ہے وہ نیب کوئی اور ہے۔ یہ وہی نیب ہے کیا؟ یہ وہی نیب ہے جو اس وقت مخالفت کرتی تھی؟ 2 ریٹائرڈ ججز جو تھے وہ پیش ہوتے تھے ہمارے سامنے اور بڑا وہ ریزسٹ کرتے تھے کہ جو ہے وہ بالکل اسی سٹوری کو لے کے، اور ساتھ میں یہ توشہ خانہ کے حوالے سے آج ہوا ہے، وہ جو دائمی وارنٹ تھے ان کو ختم کیا گیا ہے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اس کو کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آج توشہ خانہ کیس کے حوالے سے بھی کارروائی ہوئی احتساب عدالت کے اندر۔ بابر ملک صاحب ہمارے نمائندے موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ کورٹ کے اندر کس طرح معاملات چلے، کیا ریمارکس دیے گئے دونوں طرف کی طرف سے، پروسیکیوشن کی طرف سے، ڈیفنس کونسل کی طرف سے۔ جی بابر ملک صاحب، ناظرین کے ساتھ شیئر کیجئے گا وہاں پہ کس طرح کیس آگے بڑھا محترم نواز شریف صاحب کا۔ جی گمن صاحب، بالکل آج کیونکہ میاں نواز شریف 4 سال بعد وطن واپس پہنچے اور آج ان کی احتساب عدالت میں توشہ خانہ کیس میں پہلی پیشی تھی اور کیس ری اوپن سپریم کورٹ کے نیب ترمیم کی فیصلے کے بعد یہ ریفرنس جو ری اوپن ہوا اور آج میاں نواز شریف اس عدالت میں پیش ہوئے۔ اس عدالت میں پیشی کے موقع پر دارالحکومت اسلام آباد کی پولیس نے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ مسلم لیگ نون کی تمام مرکزی قیادت جو ہے وہ ٹاپ لیول کی قیادت جو ہے وہ آج کمرہ عدالت کے اندر اور باہر موجود تھی، وکلا کی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ آج نواز شریف کی جانب سے 3 متفرق درخواستیں دائر کی گئی۔ واضح رہے کہ یہ توشہ خانہ ریفرنس جو ہے اس میں 2 سابق وزراء اعظم ہیں اور 1 سابق صدر، جس میں
آصف علی زرداری سابق صدر اور یوسف رضا گیلانی اور میاں نواز شریف سابق وزیر اعظم ہیں اس نیب ریفرنس میں آج پیش ہوئے. سابق صدر آصف علی زرداری کی جانب سے حاضری سے استثناء کی درخواست دی گئی, فاروق ایچ نائک کی جانب سے جو منظور ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ یوسف رضا گیلانی خود پیش ہوئے اور ان کی حاضری لگائی گئی. مقدمے کی سماعت جو ہے وہ 20 نومبر تک ملتوی کی گئی. آج بابر ملک صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. آپ نے سارا جو آن گراؤنڈ وہاں پہ معاملہ چلا اس سے بات کی. جہانگیر جدون صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جہانگیر جدون صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ کچھ انپریسیڈنٹڈ ہو رہا ہے, ہمارے رپورٹر بھی یہ بتا رہے ہیں کہ جس انداز سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں تو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ نیب اگر آئندہ کیس کے اوپر آئندہ جو ہیئرنگ ہے اس دوران یہ کہہ دیتے کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے اور یہ جو سارے کیسز تھے ہم ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں, تو اسی دن فیصلہ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں, بیسک جو پرنسپل یہ ہے نا کہ دیکھنا یہ ہے کہ مثال کے طور پر ایک پروسیکیوشن ایجنسی کیس بناتی ہے, وہ جھوٹا بناتی ہے سچا بناتی ہے تو اس کو اسٹیبلش کرنا چاہیے کیس. اور یہ نہیں ہوتا کہ پروسیکیوشن ایجنسی جو ہے صرف ڈسٹرکٹ کورٹ تک, نیب کورٹ تک یا ہائی کورٹ تک کیس کرتی ہے. یہ تو دیکھیں سپریم کورٹ تک جب تک کیس الٹیمیٹلی ڈیسائیڈ نہیں ہوتا تو جو اپوزنگ ہوتی ہے وہ اسٹیٹ کی جو پروسیکیوشن ایجنسی ہے وہ ہوتی ہے. اگر آپ کو کوئی پرسنل انجری کا کیس ہے تو پولیس ہوتی ہے, اگر کوئی اینٹی کرپشن کا کیس ہے تو ظاہر ہے نیب ہی ہوتی ہے. اگر نیب اس کیس کو پرسیو نہیں کرنا چاہتی تو میرے خیال میں تو نیب پہ ہیوی فائن کرنا چاہیے, اور جتنا کورٹ کا ٹائم ضائع کیا ہے جو اس کیس پہ انرجی ضائع کی ہے, تو یا یہ بتا دیں کہ ہم نے اس کو جھوٹا کیس فائل کیا تھا تو یا اس کیس کو لے کے چلیں پھر کہیں جی نہیں جی کیس وہاں پہ سچا تھا, ہم نے تو یہ عدالت نے بات کی کہ ہمارا ٹائم ضائع نہ کریں. نہیں سچا تھی اور جھوٹا ہو گیا. نہیں, اصل میں سسٹم کے اندر جو لوگ تھے نا وہ لوگ نہیں رہے, اس لیے جو ہے وہ پلانٹڈ کیس اس ٹائم بنا تھا, جو پلانٹڈ کیس بنا تھا اور وہ کیس میں جان کوئی نہیں تھی. ایون فیلڈ والا کیس آپ نے کور کیا تھا نا جہانگیر صاحب, آپ تھے نا اس میں کیا ثابت کر سکتے تھے نواز شریف صاحب کے اوپر؟ میں آپ کو لیگل بات بتاتا ہوں. جو یہ آج جج کے سامنے پیش ہوئی نا بشیر صاحب نیب, اس نے جو ایون فیلڈ کے اندر ججمنٹ دی ہے انہوں نے کہا جی کرپشن کا کوئی چارج ہی نہیں ہے. 9A جو 5 سیکشن ہے انہوں نے کہا جی کرپشن کا چارج نہیں ہے, صرف یہ ریفرنس جو ہے یہ چل رہے ہیں ایسٹ بیہائنڈ مینز. اور آج دن تک بتائیں چلیں آپ لیگل جو فیکچول بات ہے اسے بات کر لیتے ہیں, جھوٹا ہے سچا. کسی دنیا کی عدالت نے, سپریم کورٹ نے بھی کبھی کہا ہے جی ایک ریفرنس سے آپ 3 ریفرنس بنائیں. اگر 1 کروڑ کا کیس ہے یا 1 ارب کا کیس ہے, ایسٹ بیہائنڈ مین کا صرف 1 ریفرنس بنتا ہے, ٹھیک ہے. اب انہوں نے کہا جی 3 ریفرنس علیحدہ علیحدہ بنائیں, اس میں یہ کمایا, یہ مطلب یہ آپ اگر گاڑی لیے تو گاڑی کا علیحدہ ریفرنس بنائیں, گھر کا علیحدہ بنائیں, جو فرنیچر ہے اس کا علیحدہ بنائیں. چلیں وہ بھی ہو گیا. پھر انہوں نے کہا جی مانیٹرنگ جج لگائیں, جو سیٹرڈے کو بھی رپورٹ کوڈ لگائیں, سنڈے کو بھی رپورٹ کوڈ لگائیں, اور ہمیں ہر ڈے کی پروگرس بتائیں. وہ لمبی تاریخ نہیں دینی, جلدی اس کیس کا فیصلہ کریں. اس وقت کی نیب جو ہے, یہی تو جج صاحب نے کوشچن کیا ہے کہ آپ نیب وہ والی کدھر ہے جو کہہ رہے تھے جی کہ ان کو یہ ڈکلیئر کریں, ان کی سزا نہ سسپینڈ کریں. اچھا جنون صاحب, وہ یہ تو سارے حقائق ظاہر ہے جس طرح کی پروسیکیوشن ماضی کے اندر ہم نے دیکھی ابھی بھی ہے. ایک جو عام ایک اوپینین ہمارے سامنے آتی ہے, ہم دیکھ بھی رہے ہیں مختلف اطراف سے اس کو پڑھتے بھی ہیں, کہ ایون فیلڈز عام لوگوں کی سمجھ کے لیے وہاں پہ بنیادی سوال ایک ہی ہے کہ ایون فیلڈز وہ جو فلیٹس ہیں جو ذرائع استعمال ہوئے جس طرح خریدے گئے, وہ اس کے اوپر ابھی تک وہ کلیرٹی نہیں آ رہی کہ وہ کون سے ذرائع ہیں. آپ کو یاد ہوگا مشہور زمانہ یہ ہے ذرائع حضور والا, تو وہ ذرائع جو ہیں اس حوالے سے جو کلیرٹی کو ابہام ہے وہ کہاں پہ وہ اس کا تعین ہوگا کہ جناب اعلیٰ کہ اس پیسے سے جی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھو ایک دفعہ مثال کے طور پر آپ میاں نواز شریف کو چھوڑ دیں, غلام حسین صاحب آپ یا میرے خلاف کوئی ایجنسی کیس رجسٹر کرتی ہے, وہ کہتی ہے یہ جی ایسٹ بیہائنڈ مینز ہے, یہ اپنے لیونگ سے اوپر رہ رہے ہیں, یہ لگژری لائف گزار رہے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے ایجنسی کو جو پرائم فیشائی ثابت کرنا پڑتا ہے کہ ایک بندے کی انکم ڈٹرمن کریں کہ ایک اگر ان کی فلیٹ کی مثال لے لیں کہ فلیٹ اگر 93 میں خریدے گئے ہیں یا 94 میں یا 2000 میں, تو اس وقت اس فیملی کی جس نے خریدے ہیں انکم کتنی تھی. یہ کوشچن ایجنسی کو جب پٹ اپ کیا گیا کورٹ کے اندر, تو ایجنسی نے کہا جی نیب نے کہ جی ہم نے تو انکم ڈٹرمن ہی نہیں کی ان کی. انہوں نے کہا پھر آپ نے یہ ایسٹ بیہائنڈ مین کا کیس کس طرح بنایا اگر آپ نے انکم ڈٹرمن نہیں کی. پھر اسی میں آج 5 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, پھر عدالت نے کہا جی یہ جو چارٹ ہے, جدون صاحب سیدھا جواب دے کہ وہ آج تک ذرائع کیوں نہیں بتائے. سر ذرائع کا ڈٹرمن کرنا ایجنسی نے ڈٹرمن کرنا ہے یا انہوں نے بتانا ہے؟ چلے چھوڑے بھائی, ٹھیک ہے. اچھا جون صاحب آگے بڑھتے ہیں, لیکن وہ آپ کو پتا ہوگا یہ کیس اس وقت بنا تھا جب
शरीफ खानदान ने एक्सेप्ट किया था कि ये हमारे ही फ्लैट्स हैं, हम ही इसके बेनिफिशियल ओनर हैं, तो उसके बाद फिर सवालात उठाए गए थे। हसन, आपने सवाल करना है, कमेंट करना है स्टोरी पे? जी, मैंने कमेंट ये करना है कि सारे प्लांटेड मुकदमात बनाए गए, ये पोलिटिकली विक्टिमाइज किया गया। मेन पर्पस था नवाज शरीफ साहब को सिस्टम से बाहर करना, वजारत उज़्मा से निकालना, और जब वजारत उज़्मा से वो निकल चुके थे तो फिर उन्होंने किसी और को सहूलतकारी फराहम करनी थी और किसी और को जो है वो हुकूमत दिलानी थी। वो हुकूमत जो है वो तब भी नहीं दिलवा सके। नवाज शरीफ साहब अंदर भी चले गए, उनकी बेटी भी जो है सजा होगी, उसके बावजूद नहीं कर सके। यानी शौकत सिद्दीकी साहब ने उस वक्त जो डिस्ट्रिक्ट बार में खड़े होकर जो बयान दिया था उसके ऊपर उनको तो नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया, लेकिन जो उन्होंने तकरीर की थी और शौकत सिद्दीकी साहब की तकरीर किसी को याद नहीं रही, उसकी कोई तहकीकात नहीं हुई। तो ये वो बातें हैं जो तल्ख हकायक हैं, जो आपको मुझे हमने सुने, लेकिन हमने सुनने के बाद अनसुने कर दिए, हमने उनको अनसुना कर दिया। सही फरमा रहे हैं, लेकिन आप हसन हाल ही के अंदर आपके एक से ज्यादा दफा वहां पे आपने चक्कर लगा एवन फील्ड्स के। अब जाहिर आपने देखा वो प्रॉपर्टी जो लंदन आपका आना जाना रहता है वो एक अच्छी जगह के ऊपर है। लंदन की जो सबसे जो जिसे कहा जाता था वेल सॉर्ट आफ्टर जो एरियाज हैं वहां पे, तो आपने कवर भी किया ये सारे का सारा केस। तो ये खरीदे किसने थे, क्योंकि अभी तक ये नहीं पता चला कि किसके पैसे किसने इस्तेमाल किए और कैसे हुए, क्योंकि यहाँ पे सवाल पाकिस्तान के अंदर यही था कि पता चल जाए किसकी प्रॉपर्टीज है, किसके पैसे हैं। क्या इंटरेस्ट है कि एवन फील्ड के ऊपर या मेफेयर के अंदर और पाकिस्तान के कितने लोगों की कितनी प्रॉपर्टीज हैं? हमारे यहाँ बिजनेस टाइकून जिनके हम नाम नहीं ले सकते टेलीविजन चैनल के ऊपर, उनकी कितनी प्रॉपर्टीज हैं? तो ऐसी हकीकतें बहुत सी हैं, यानी और उनके जराए इनकम जो है कभी हमने पूछे नहीं है। ये बात सच्ची माने, ये नवाज शरीफ साहब को विक्टिमाइज करना था। एक बात ठान ली थी उस वक्त जो सिस्टम के लोग थे, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को निकालना है। यानी उस जगह की प्रॉपर्टी के ऊपर कौन कौन से जो लोग हैं वो सेंट्रल लंदन के अंदर नहीं रह रहे, इससे महंगे इलाके भी मौजूद हैं जहां पर उनकी प्रॉपर्टीज हैं, कमर्शियल प्रॉपर्टीज हैं, उनके बिजनेसेस हैं। तो हम उस तरफ नहीं जाते। बात सिंपल, अगर इस केस की बात करें तो मेरिट के ऊपर ये दोनों मुकदमात, दो हियरिंग भी जो है ना वो खड़े नहीं रहेंगे और ये अपीलें मंजूर होंगी, क्योंकि ये नहीं कि नवाज शरीफ साहब का जो है ना चेहरा बहुत खूबसूरत है, जब वो 3 टाइम के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, जब उनको कोई सहूलतकारी फराहम होने जा रही है। वजह ये है जो केसेस बने हैं वो इंतहाई कमजोर हैं, मेरिट के ऊपर वो स्टैंड ही नहीं कर सकते कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर अगर कोई वो आपकी बात 100% दुरुस्त है कि वहाँ पे अब जाहिर है पूरी दुनिया से जो बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स हैं, बड़े बड़े हुकूमत को क्यों मुअत्तल कराई लंदन जी मैं बताऊं उसका जवाब दूं, मैं उसका जवाब दूं चौधरी साहब? हाँ जी, दे दे जी मैं उसका जवाब देता हूं। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर अगर कहते हैं तो मैं पढ़ के आपको सुना देता हूं। पढ़ के सुनाना है जी मैं पढ़ के हाई कोर्ट ने कहा है कि सेक्शन 401 के तहत सीआरपीसी में पंजाब हुकूमत से आप जो है वो असल सवाल जो हसन देखें, असल सवाल आप मुतल कराएं। बुनियादी तौर पर देखें, जाहिर है वो हमारे मुल्क के जिस तरह अभी बात हो रही थी, अब चौथी दफा वो आपका भी ये ख्याल है, गैलप सर्वे का आपको जो हवाला दे रहे थे, गो कि आप उसको नहीं मानते, सबका ये ख्याल है कि वो चौथी दफा वो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे हैं। तो इस वक्त वो बेचारी आवाम थोड़ा सा वो सवाल करना चाह रहे होते हैं कि जनाब आला क्या केस चल रहा है, किस हवाले से जो मामला आगे बढ़ रहे हैं, प्रॉपर्टीज का हमें बता दें। बट एनीवेज बहुत शुक्रिया हसन, बहुत शुक्रिया जुदून साहब वक्त देने के लिए। नाज़रीन, अब अगली स्टोरी हमारी की तरफ जाएंगे और ब्रेक के बाद अगली स्टोरी हमारी है जो आने वाली सर्दियां ऐसा ऐसा बढ़ रही हैं मुल्क के अंदर, गैस क्राइसिस का हमें बताया जा रहा है। गैस की कीमतों के हवाले से ईसीसी का एक फैसला सामने आ रहा है। अब गैस की कीमतें कितनी बढ़ेंगी, किसके ऊपर कितना बोझ पड़ेगा, जो एंड कंज्यूमर्स है उसके ऊपर माजी के अंदर हमने देखा कि उनको रिलीफ दिया जाता था। अब जो खबर आ रही है कि उनके लिए भी एक क्राइटेरिया तय किया गया है कि उनका भी कम से कम बिल जो है वो पहले कितना था और अब कितना बढ़ा दिया गया है और उसके क्या असरात होंगे, इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे अली मलक साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ज़ाहिर है मुल्क के अंदर अब सर्दियों का मौसम आहिस्ता आहिस्ता शुरू होने जा रहा है और जब भी सर्दियां आती हैं एक ही खबर होती है पाकिस्तान के अंदर जो सबसे ज्यादा मीडिया के ऊपर ज़ेरे बहस रहती है, वो है गैस का बहरान। ये काफी अरसे से ये स्टोरी चल रही है। अब गैस का बहरान ज़ाहिर है मौजूद है पाकिस्तान के अंदर। जो गैस के ज़खायर हैं वो दिन ब दिन खत्म होते जा रहे हैं, डिप्लीट होते जा रहे हैं। गैस हम बाहर से मंगाते हैं, गैस का इस्तेमाल किस अंदाज से माजी के अंदर होता रहा है,
कितनी बेरहमी से हमने जो पाकिस्तान के ज़राए थे उनको इस्तेमाल किया, ख़त्म हो रहे हैं। आइंदा नए ज़राए हमें मिल नहीं रहे, बाहर से गैस हमें इंपोर्ट करनी पड़ती है, गैस की कीमतें फ्लक्चुएट करती हैं, गैस की चोरी कितनी होती है, और ज़ाहिर है उसका सारे का सारा खमियाजा है वो आम लोगों को भुगतना पड़ता है। अली मलक से पूछते हैं कि अब ये जो गैस की कीमतें बढ़ाने जा रहे हैं उसके पीछे क्या कुलिया इस्तेमाल किया गया है। खबर आप नाज़रीन अपनी टीवी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, एक्सप्रेस ट्रिब्यून की, उसके अंदर लिखा हुआ है कि 193% जो है इंक्रीज की जा रही है गैस की प्राइसेस को, 350 बिलियन रिकवर करना है उन्होंने। उसके साथ साथ डोमेस्टिक कंज्यूमर्स का बताया जा रहा है कि 172% कमर्शियल कंज्यूमर्स हैं, उनके लिए भी जो गैस की कीमतें हैं वो भी बढ़ाई जा रही हैं। अलीम, थोड़ा सा आम फहम में लोगों को एक्सप्लेन कर दीजिएगा हमारी समझ के लिए भी कि मौजूदा कीमतें गैस की क्या हैं, और ये जो फैसला किया गया है जो गैस की कीमतें जो गवर्नमेंट बढ़ाने जा रही है वो किस स्लैब के ऊपर कितना असर पड़ेगा। जी अली। जी खबर साहब शुक्रिया। देखें, इस दफा एक नया फार्मूला आजमाया जा रहा है। पहले हम देखते थे कि सिर्फ कीमत बढ़ाई जाती थी, उसका जाहिर सी बात है कि इम्पैक्ट आता था, लेकिन इस दफा ये किया जा रहा है कि इन्होंने एक ये तरकीब निकाली है कि गैस के जो फिक्स चार्जेस हैं, एक फिक्स चार्जेस बढ़ाए जा रहे हैं। जो फिक्स चार्जेस वो होते हैं कि आपने गैस जितनी कंज्यूम करेंगे उसका तो आपका बिल आएगा ही आएगा, लेकिन आपने अगर कंज्यूम ना भी की, गैस इस्तेमाल ना भी की, तो भी आप पे जो है आपके फिक्स चार्जेस लागू हो जाएंगे। और इसमें मजे की बात यह, जो सबसे कम गैस इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उनके लिए पहले उनके बिल में 10 रुपए फिक्स चार्जेस होते थे, जिसको ये बढ़ा के अब 400 रुपए कर रहे हैं। यानी वो गरीब सारे बेचारा जो सिर्फ शायद खाने के लिए भी बड़ी मुश्किल से थोड़ी सी एक टाइम के लिए गैस इस्तेमाल करा होगा, उसके लिए चाहिए तो ये था कि उसको सब्सिडाइज कर देते हैं, लेकिन उसको सब्सिडाइज करने के बजाय किया ये जा रहा है कि उसका 10 रुपए से बढ़ाकर उसकी चार्जेस 400 रुपए किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ जो ये दोबारा से दोहरा ये नेकी का काम क्यों किया जा रहा है अलीम? इतना नेकी का काम हुकूमत क्यों कर रही है? हुकूमत इसी लेखी का काम कर रही है कि जो काम करने के होते हैं वो नहीं कर रहे हैं। जो पिलफरेज होती है उसको नहीं रोका जाता। जो एडमिनिस्ट्रेटिव कास्ट होती है कंपनी का, अगर हम इनकी पिटीशन देखें तो आप हैरान रह जाएंगे कि यार इनके बोर्ड्स के दौरे हैं, वो उसकी लागत अलग शामिल की हुई है, इन्होंने नेटवर्क फैलाना है, इन्होंने लॉसेज है, हर चीज इन्होंने उसमें डाली हुई है। इसके ऊपर भी बात करते हैं। वापस आपका जो बता रहे थे दादोशुमार, ये बताइएगा कितने परसेंट ये इंक्रीज होगी? ये आप जो 10 रुपए से कोई 400-500 रुपए का इंक्रीज बता रहे हैं, और ये अब ये है कि ये फिक्स चार्जेस होंगे, कोई गैस इस्तेमाल करे या ना करे तो ये देने पड़ेंगे। दोबारा से इसको जरा एक्सप्लेन कर दीजिएगा। जो अभी इनका ये जो अभी इन्होंने तजावीज दी हैं, जिसकी ईसीसी ने अप्रूवल भी दे दी है, आप कैबिनेट उसकी अप्रूवल दे देगी तो नोटिफाई हो जाएगी। इस वक्त तकरीबन मजीद 395 अरब रुपए का गैस सार्फिन पे बोझ डाला जाएगा। इसमें ये जो इस वक्त जो घरेलू सेक्टर हैं उनके लिए तकरीबन 172% तक महंगी करने की तजवीज दी गई है, जो ईसीसी ने जिसकी मंजूरी दे दी है। और दीगर जो सार्फिन है, कमर्शियल सेक्टर है, उसके लिए 200% है। जो सबसे कम गैस इस्तेमाल करता है, यानी जो 0.25 क्यूबिक मीटर तक इस्तेमाल करता है, उसका फिक्स चार्ज जो है वो पहले 10 रुपए था। बड़ा नामिनल था, गरीब आदमी है, होना भी 10 रुपए चाहिए था, उसको बढ़ाकर 400 रुपए किया जा रहा है। यानी अगर वो बेचारा नहीं इस्तेमाल करेगा तो उसको 400 रुपए है तो उसका इजाफा आएगा ही आएगा। इसके अलावा जो दीगर सार्फिन है, मतलब एक तो उन्होंने प्रोटेक्टेड कैटेगरी इस्तेमाल की है, लेकिन जिसमें अब ये होगा कि अगर आपकी एक खास लिमिट तक आप गैस इस्तेमाल करेंगे तो आप प्रोटेक्टेड रहते हैं। अगर आप आपकी जो वेरिएशन आती है तो फिर आप नॉन प्रोटेक्टेड हो जाते हैं। तो जो नॉन प्रोटेक्टेड है उनके लिए भी ये कर रहे हैं कि उसकी जो मानस फिक्स चार्जेस है उसको 2000 रुपए तक किया जा रहा है। यानी पहले अगर कोई 400 रुपए था, कोई 300 रुपए था, तो उन्होंने कहा कि इसको भी बढ़ा दें, इसको भी एक तो उसके बेसिक टैरिफ बढ़ाएं हर कैटेगरी का। अगर वो 100 यूनिट तक इस्तेमाल करेगा, 200 तक करेगा, 300 तक करेगा, उसका टैरिफ भी बढ़ेगा। टैरिफ में भी तकरीबन घरेलू सारिफ का 172% तक इंक्रीज किया जा रहा है। और उसके साथ साथ जो फिक्स चार्जेस हैं यानी वो बढ़ाए जा रहे हैं, जो कि एक परमानेंट बोझ है। बेशक समटाइम्स ये होता है कि कंज्यूम गैस घट होती है, अगर कम गैस कंज्यूम होगी तो बिल कम आएगा, लेकिन अब कम नहीं आएगा क्योंकि जो फिक्स चार्ज है पिछले दिन देख रहा था अलीम, मैं पिछले दिनों खबर देख रहा था कि जो हमारी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनके लिए जो सब्सिडी है उसको ना सिर्फ बरकरार रखा जा रहा है बल्कि बढ़ाया जा रहा है। वो क्या हकीकत है, उसके अंदर क्या खबर है? सॉरी, मैं आपकी बात समझ नहीं पाया। मैं ये कह रहा हूँ कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट जो यूजर्स हैं गैस के, उनके लिए जो सब्सिडी है ना सिर्फ उसको कायम रखा जा रहा है एक खबर के मुताबिक, बल्कि उसको बढ़ाया जा रहा है। इसमें कितनी हकीकत है?
देखें, ये जो तजावीज़ दी गई हैं इसमें तो इन्होंने जो इंडस्ट्री है, जो हमारी बरामदी सेक्टर होता है, उसको गवर्नमेंट पे दर पे उसको सब्सिडाइज भी करती रहती है। उसमें मुख्तलिफ उसकी वजूहत भी होती हैं, क्योंकि हमें वो हमारे बरामदात में हमें सपोर्ट करते हैं। लेकिन इस वक्त जो इनकी जो ये तजावीज़ गई हैं, इसमें भी इन्होंने जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है उसका टैरिफ भी इन्होंने तकरीबन 2050 रुपए तजवीज़ की है। और इसमें भी टू सम एक्सटेंट जो बरामदी इंडस्ट्रियां हैं उसके टैरिफ में तकरीबन 950 रुपए फी MMBTU इन्होंने इजाफा तजवीज़ किया है। जो सब्सिडी है वो तो गवर्नमेंट किसी भी वक्त, चूंकि IMF का प्रेशर है, पहले बहुत ज्यादा सब्सिडाइज ये करते रहे हैं, लेकिन इस दफा जो इसमें चूंकि थोड़ा सा IMF का प्रेशर है, कुछ इन्होंने सेक्टर्स को सब्सिडी कम भी की है, क्योंकि गुज़श्ता दौर हुकूमत में तो जो PTI हुकूमत थी तो उसमें तो उन्होंने सब्सिडाइज किया हुआ था ताकि एक्सपोर्ट्स बढ़ सकें, लेकिन बाद में जब PDM सरकार आई थी तो उन्होंने वो इंडस्ट्री, वो जो सब्सिडी थी वो खत्म कर दी थी। जी चौधरी गुलाम हुसैन साहब, सवाल भी पूछ लें, कमेंट करना है वो भी कर लें। ये कमेंट क्या करने, ये वैसे ही गैस लगा दिए लोगों को आपने। जो ये फरमा रहे हैं यानी कोई मतलब है लोगों के मसाइल का तो किसी को ना एहसास है, ना उसको ख़त्म करने का कोई प्लान है। उनके ऊपर बोझ है, लोड जो है टैक्सों का, कीमतों का, और तबाही बर्बादी को दावत दी जा रही है। मुल्क माशरा जो नीचे जा रहा है और इनके लल्ले तलल्ले उसी तरह जारी हैं। तो कोई इसमें कोई गुंजाइश है कि ये कल परसों तरसों लोगों की आहो पका को सुन के तो इसमें कोई कमी करे, या ये फाइनल है? तो साहब, अगर इनको आहो बका जो ये समरीज तैयार की जाती हैं, कोई किसी दूसरे सियारे से तो आके करता नहीं है। हमारे अपने लोग होते हैं जो समरियां तैयार करते हैं, और एक आम फैम सी बात है कि कम से कम हमें पता होता है कि यार ये जो स्लैब है जो 25 क्यूबिक मीटर तक है, 60 तक है या 70 तक है, ये आम आदमी का है, गरीब आदमी का है। तो जो तैयार कर रहे होते हैं समरियां, उन्हें पता होता है कि इसको हमने प्रोटेक्ट करना है। जो बेचारा कंज्यूम वैसी गैस अपनी कम इस्तेमाल करता है, कहीं मेरा बिल ज्यादा ना आ जाए, उसके लिए अगर उसके फिक्स चार्जेस बढ़ाए जा रहे हैं, उस पे बोझ डाला जा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि वो उसको प्रोटेक्ट नहीं करना चाहते ना। अच्छा अलीम साहब, जी हसन अलीम मलिक साहब, ये देखिए आपने बताया कि 395 अरब रुपए के इजाफी बोझ जो है वो डाला जाएगा आवाम के ऊपर। अब इसमें जो ये सारा है, इस पे जो गरीब आदमी है वो 10 रुपये से बढ़ाकर जो फिक्स चार्जेस हैं वो 400 रुपये कर दिए गए हैं। तो मैंने कहा इस नेकी का काम करने के जिम्मेदार कौन साहब हैं? उनको जो कोई अवार्ड मिलना चाहिए, कि उनको तोहफा जो है वो पहुंचाएं, या कम से कम उन्हें हम इस शो के अंदर खराज तहसीन पेश करें कि जनाब आप इतने नेक आदमी हैं, आपने गरीब आदमी के ऊपर यानी जो लो स्लैब वाले हैं उनको भी नहीं बख्शा, उनसे भी चार्ज जो है वो 10 रुपये से बढ़ाकर आपने 400 रुपये कर दिए हैं। रोटी वो खा नहीं सकते, बच्चों को खिला नहीं सकते, तो आपने ये नेकी का जो काम किया है तो उनका नाम को जो है वो बताएं, या कौन से लोग हैं, कौन सा बोर्ड है, ताकि हम उनको सलूट करें कि आपने तो बहुत नेकी का काम किया। आप कहते हैं कि ना गरीब होगा, ना वो जी सकेगा, ना रोटी खा सकेगा, और ना वो जो है वो उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात होंगी। जी हसन, यकीन तौर पर ये हमारी गैस कंपनी है जो ये काम करती हैं, जो कि गैस की जो थेफ्ट है, जो SNGPL है या जो है वो दूसरी है सुई सदरन गैस है, इनके कौन लोग हैं, ये कौन है, इसके चार्जेस देता कौन है? मैं तो इस हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है मेरे पास। देखें, जो इसका तरीकाकार ये होता है कि जो दो गैस कंपनी हैं वो अपने अखराजात की तफसीलात बताती हैं कि हमारे क्या क्या अखराजात हैं, हमें कहाँ कहाँ से लॉसेज हैं, हमारा रेवेन्यू रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। वो रेवेन्यू रिक्वायरमेंट्स के बेस पे पेट्रोलियम डिवीजन, चूंकि उनकी मिनिस्ट्री है, पेनेट मिनिस्ट्री है, उसको वो भेजते हैं, और पेट्रोलियम डिवीजन आगे अपना ये प्रपोजल फाइनल करके भेजता है कि नहीं हमें भी कोई इतराज नहीं है, ये गैस कंपनियां ठीक कर रही हैं। कंपनियों ने तो यही करना है, कंपनियों तो अपने जितना भी उनका एक्सपेंडिचर है वो तो चाहेंगी कि वो तो ज्यादा लोगों से ज्यादा पैसे बटोरें, और जो उनके अपने अखराजात हैं वो पे करें, ताकि उनकी ज्यादा जो एक लग्जूरियस लाइफ है कंपनियों की। क्योंकि हमने देखा है कि बहुत ज्यादा जो अखराजात हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस होते हैं, बोर्ड के अखराजात हैं, कंपनी के अपने अखराजात हैं, इनको कट डाउन करने की जरूरत है। कि हमारे जो थेफ्ट केसेस हैं, ये जो परसेंटेज है वो क्या है, और हम जो इंटरनेशनल जो बाकी दूसरे मुआलिक उनके साथ कंपैरिजन करते हैं, कितनी दुनिया अलाउ करती है कि इतनी गैस जाया हो जाए तो ठीक है, और हम कहाँ पे खड़े हैं? जो दुनिया में तो खैर गैस के लॉसेस का तो कंसेप्ट ये खत्म होता जा रहा है कि दुनिया में कोई गैस के लॉसेस भी हो सकते हैं, लेकिन हम उस हिसाब से बहुत ही यूनिक हैं, क्योंकि हमारे यहाँ हर दफा यही होता है कि आप चाहे बिजली की बात करें, चाहे आप गैस की बात करें, कि हम हमेशा डबल डिजिट में ही रहते हैं। हम कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमने ओगरा का जो बेंचमार्क है उसके मुताबिक आ जाएं।
اوگرا کی جانب سے ہمیشہ مختلف اوقات میں اس کا UFG کا بینچ مارک ان کے لیے متعین کیا جاتا ہے کہ آپ نے اس بینچ مارک کے 7% تک 9% تک اس تک رہنا ہے، کیونکہ اوگرا کی بھی سمجھ ہوتی ہے کہ کمپنیوں کو اتنا، ہمارے یہاں بہت کچھ ہارڈ ایریاز ہیں وہاں پہ اتنا، اور دوسرا ہمارا سسٹم جو ہے وہ کافی پرانا ہے، تو اتنے حد تک لاسز ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بہت کم دیکھنے میں آیا کہ جو اوگرا کے لاسز ہیں، دنیا کو تو چھوڑ دیں کہ دنیا کا تو ایک سٹینڈرڈ ہے، ہم اس سٹینڈرڈ کو میٹ کر سکیں گے، ہم تو جو اپنا ریگولیٹری باڈی ہے ہم تو اس کے جو سٹینڈرڈز ہیں ان کو نہیں میٹ کر پاتے، اور آخر میں جو ہے وہ مختلف ہیڈز میں جو ہے عوام سے ہی ہم وصول کر رہے ہوتے ہیں۔ علی ملک صاحب، یہ ایک ایران پاکستان گیس پائپ لائن تھی، ایک منصوبہ تھا جس میں ہم نے سنا تھا کہ پاکستان میں گیس آئے گی، وہ یعنی پیپلز پارٹی کے دور میں سٹارٹ ہوا تھا، پھر وہ شیلف ہو گیا، آج ختم ہو گیا ہے۔ اس سٹوری کو آنے والے دنوں کے اندر ہم دوبارہ اس بات کریں گے کہ ظاہر ہے ہم کہاں سے گیس لے سکتے ہیں، اور ملک کے اندر اس وقت جو گیس کی کمی کا بحران کا بتایا جائے اس کو کم کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔